السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام وبركاته. ورحمة الله وبركاته. شیخ یہ سوال ہے کہ ہم لوگ عورتیں مسجد میں جاتی ہیں نماز پڑھنے کے لیے فرائیڈے کے, تو وہ مسجد نہیں ہے, اسکول کا ہال ہے اور بازو میں ہی ہے, مطلب ایک کمپاؤنڈ میں ہی ہے, مسجد ہے, کچھ گھر ہے اور اسکول ہے, تو پھر وہاں پر ہم تحیت المسجد پڑھنا ہے ہم لوگوں کو کہ نہیں پڑھنا ہے؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. بہن کا سوال ہے کہ کوئی جگہ ہے جہاں پہ نماز ہوتی ہے, تو وہ دراصل مسجد نہیں ہے. جیسا کہ کئی جگہوں پر آفس وغیرہ میں کوئی جگہ فکس کر لی جاتی ہے نماز پڑھنے کے لیے, تو اس طرح کی جگہ ہے وہاں پہ نماز ہوتی ہے جماعت سے, تو کیا وہاں پہ تحیت المسجد پڑھیں گے کہ نہیں؟ اگر وہ مستقل طور سے مسجد نہیں ہے تو وہاں پہ تحیت المسجد نہیں ہے, کیونکہ تحیت المسجد یہ مسجد کے لیے خاص ہے, اور مسجد اس کو کہتے ہیں جسے مستقل طور سے مسجد کے لیے جو جگہ وقف کر دی جائے وہ مسجد ہے. تو اگر وہ مسجد نہیں ہے, صرف مصلی ہے, تو وہاں پہ تحیت المسجد نہیں پڑھیں گے.